يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد، بدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يهد على طعام المسكين. وقال الله تعالى في مقامه الآخر، ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خساسة، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وذلل الشرك والمشركين، وذلل الكفر والكافرين. اللهم احفظنا بالإسلام قائما،
وافذنا بالإسلام قائدا وافذنا بالإسلام راقدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني ودنياي ومالي وأهلي وبدني اللهم آتك ركابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين چشم رسالت سخير الأنام عليه السلام چشم رسالت سخير الأنام عليه السلام عليه السلام مکمل صحادی تبرحق امام علیہ السلام علیہ السلام تیمو دب شرک تی کفر کیا چھ گند اسلام رب شو پانس پسند تیمو دب شرک تی کفر کیا چھ گند اسلام رب شو پانس پسند فنا چھس نہ ہرگز دوہے ات مدام علیہ السلام علیہ السلام تیمون کیا نات پیٹھ لکو دیت ایزا مگر شان پیغم بری با وفا تیمن کیا نات پیٹھ لکو دیت ایزا مگر شان پیغم بری با وفا او تتام بسانس لکل انعام علیہ السلام علیہ السلام گسم تو اٹھا سن نبی یا الہ وزن ریزیس گس بس دکو صفا گسم تو اٹھا سن نبی یا الہ وزن ریزیس گس بس دکو صفا پوزی جذب پوز لول پوز احترام علیہ السلام علیہ السلام حمد و ثنا تعریف و تحمید بزرگی و برتری اللہ تعالی سند ذات اقدس حق بے انتہا بیش بہا درود و عظمت درود و رحمت درود و برکات کائنات کے سرہبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحثیت مسلمان چھاس پیٹھ اللہ تعالی سن احسان عظیم اللہ تعالی سن بڑ منت اللہ تعالی ہن چھ تدین مبین سے کرمت وابست
اللہ تعالیٰ ہن چھس تت دین اسلام سے جڑی مت یا دین اسلام ساندر اخ فرمان رحمت اس پر دلالت کرن شفقت اس پر دلالت کرن محبت اس پر دلالت کرن نہ صرف انسانی مخلوق خاطر یس انسانی مخلوق تمام مخلوقات اندر چنید منتخب بلکہ انسان نظرن تل حقیر مخلوق شاء اللہ تعالی ہم پود کرمت تمن ست اسلام فرمان رحمت پیغام باون شفقت دلیل دیور الادب المفرد کے حوالے انمت امام بخاری رحمت اللہ علیہ بروایت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آن فرموخ من رحم ولو ذبیحة اسفور رحمه اللہ یوم القیامہ. مسلمانو یہ تعلیم یم فرامین مبارک بوزت چھ اس پر حق بنان اس کرو یم کنوے اس کرو یم لوکن تام واتناؤن سائت کوشش تاکہ یس موجود دور چن گٹ یہ سبد دور تہذو نظرو تمن نش تگ نپ نپ کر آفتاب مہتاب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ون من رحم ولو ذبیحة اسفور یس رحم کرم کردار ہائے یل سہ اکس حقیر مخلوق سر کر ذبح ثور یل یہ مارن یم سات یہ مارن اگر مارن وز یہ مار مارن وول امس رحم کرم کردار ہائے بشارت دس بشیر پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمہ اللہ یوم القیامہ امس سر پہ رحم کرن ولس کر رحم قیام دو ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ اوش مسلم کتاب قتل الحیات وغیرہ روایت اندر آمد ابو حرارہ رضی اللہ تعالی عنہ چراوی حدیث فرمان عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مرأتا بغیا رأت کلبا فی یوم حار وچ اکتن خاتون اس کردارن کمزور اس یم حدیث اس مزمنا باغی نافرمان یس وائلنٹ اس یس ڈس آبیڈنٹ اس یس نافرمان اس یس کردارن کمزور اس یہ شاید دعا کی وقت پکا امی وچ اخون اخ گرمی ہن موسم اس گرمی اس امی وچ خون اخون یطیف ببئر قد ادلگ لسانه من العطش امی وچ انسان زبان پھٹت درامس زیو پھٹت درامس کنی واجہ تریشی ہندی واجہ یہ خاتون چھن کردارن ایکسپٹیبل اپریشیبل یہ خاتون چھ کردارن کمزور مگر امی لیے خون وچ پنن زیو نبر کن کر تریش سیت فنزعت له بموقها فغفر امس ان ام رحم کرم کردارن جوش یس اللہ تعالی انسانی دل سندر تھامت اگر چھ آز چھ انسانیت سندر یہ رحم کرم کردار نظر یان آز چھ انسان وحشی بنیومت درند بنیومت انسانیت سوز حرکات کرن وول بنیومت مگر امس بدکار خاتون ام ام رحم کردارن جوش ام کور پن موز اتندر کھولن آب یہ ترون امس تریش ہتس ہونس اسس مس یہ عمل آئی تیز پسند رب کائنات شش بوزنائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہان فرموخ رب گو ات عملی پیٹ امس تیوت خوش فگفر اللہ امسنگن گناہن کو مغفرت پر گا
پروردگار کرخنا سان گنہن مغفرت سان عابن پرد پوشی سان ہم تو غم کرخ دور امین یا رب العالمین ام گئے حقیر مخلوق ونیل انسان ستا سے معاملہ اللہ اکبر ونیل مسلمان ستا سے معاملہ کلم گوز ستا سے معاملہ انسان آسن وال ستا سے معاملہ تم سات کس کردار ہو اسلام پیغمبر اسلام جناب محمد الرسول اللہ انسانیت کس کردار سہ ہر قدمس پہ رحمت کردار خیر و بلائی ہن کردار امن شانتی ہن کردار سکون و قرار کردار گبر مین عزیز مین شفیق مین پرن یور گست بخاری کتاب الازان راوی جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ دبن دعا بنو اخ شخص دون اونٹن پہ آب پکنا عربس اندر اس آب سختی یہ آب پکنا دون اونٹن پہ روز سند گنک حصوص یعنی خطن نماز ہند وقت ووت یہ آب پکنا امس اکس جائیں نماز چلن نماز ہز امامت وشن کرن معاذ رضی اللہ تعالی ام رکو یہ پن سواری پن اونٹ دپن گڑ پرب خطن نماز گڑ پرب خطن نماز یلن خطن نماز لوج امام اس معاذ رضی اللہ تعالی عنہ روایت مز آمد فقرا سورۃ البقرۃ او النساء معاذ رضی اللہ عنہ لوگ سورۃ البقرہ پڑھن یا سورۃ النساء راوی دپن یا لوگن سورۃ بقرہ پڑھن یا سورۃ نساء یوسی پت کن گو نماز میں شامل فانطلق الرجل ام شخص ست نماز یہ دراو ام حس پانے وقت ام ست نماز شش ووز وقت کس امام معاذ رضی اللہ تعالی چپت کن آیا اک صاحب نماز پارنے تو ایل سورہ بکرہ لوگ وہ پارن تم ست نماز ناروز گو معاذ رضی اللہ تعالی مگر یوسی نماز ژٹن وولوس یہ گو پانے پن مسلح فشکا الیہ معاذن یہ گو پانے شکایت در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سن گو یت پٹ معاملہ بشس مزور بشس زمیندار بشس محنت کش بایاس دون اونٹن پہ آب ہت خطن نماز اس پرنا ون معاذ رضی اللہ تعالی میں لاجائی نماز تم لوگ زوٹ سور پڑھن سورہ بقرہ تم لوگ زوٹ سور پڑھن سورہ نساء میں چھت نماز ہی اور رسول اللہ میں حس پن گارو کن وات یہ بوز پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا معاذ افتان انت او کال افاتن انت ثلاث مرات اللہ اکبر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بوز فرموخ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی جلیل اللہ اکبر انس متعلق تو بوز منت آسو بخاری مسلم کے حوالے انس فرموخ یا معاذ واللہ انی احبک اے معاذ رب سندر انہیں چے محبت ہی کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر یل انسانیت کو معاملہ یل رحم و کرم کو معاملہ فرموس افتان انت اے معاذ سترائی ہے کہ لکھ آزمائش منز اے معاذ سترائی ہے کہ لکھ آزمائش اندر راوی کرن بیان تری لکھ فرماو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پچھس فرماوان فلولا صلیت بسب اسم ربک العلا والشمس والضحى والليل اذا يغشى والليل اذا يغشى ام عز رضي الله تعالى عنه چکاوز لوگ سورہ بقرہ پڑھن چکاوز لوگ سورہ نساء پڑھن چکاوز پڑھت سب اسم ربک الاعلى چکاوز پڑھت والشمس والضحى فَإِنَّهُ يُصَلِّ وَرَاكَ الْكَبِيرُ وَالزَّعِيفُ وَالزُّلْحَاجَّ سَيْ امامو سُرْ چَشَنَا پَتَا
پتکن چھ مے بڑ نماز پرن کمزور نماز پرن اور تم نماز پرن یم مزور کرن ول ایماس رضی اللہ تعالی یہ تو اپنی کی گبر پڑھ جو یہ ہے بخاری کتاب الاذان ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ راوی فرمان فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما رأيته غضب في موعظة كان اشد غضبا منه يومئذ یوتام دوش میں غضب ناخ محمد رسول اللہ دبن میں شون زاہ وشمت واز پرنس دوران نصیحت کرنس دوران غضب ناخ امی انداز یم انداز میں ناراضگی لج روی مبارکس پٹ ام سات نصیحت کرن کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ ام پت کیا فرمو ثم قال یا ایہا الناس ان منکم منفرین اے لوگو تم من چھ کیا لوک تم یم لوکن چھ نفرت دیون اسلام اس متعلق نماز متعلق چانی امی عمل سی چانی امی زوٹ سور پرن سید گسن لکن نماز نفرت لکن گسن دینی اسلام چھ نفرت تو ایمان چھ کیا لوک یم لکن چھ نفرت دیون ام پت فرموک امام فمن ام منکم الناس ون یس تو ایمان زی لکن امام بناونا یس امام ہی بناونا سو کیا کہی فَلْيَتَجَوَّزْ فَإِنَّ خَلْفَهُ الزَّعِيفَ وَالْكَبِيرَ وَزَلْحَاجَّ امام تھوزیو خیال تمس پت کن چھو کمزور تمس پت کن چھو عمر دراز تمس پت کن چھو محنت تو مزور کرن وال انفرادی طور یوتا تو خوشو تیوتا زوٹ رکو کرو تیوتا زوٹ سجد کرو تیوتا زوٹ قیام کرو مگر یہ نماز آسک پرنا ول کمزورن ہن تھی خیال بڑن ہن تھی خیال مزورن ہن تھی خیال محنت کشن ہن تھی خیال اوئی چھو آز تی یت دینس متعلق ونن مولانا انور رحمت اللہ دبن تابا چھو باگ سننا بر مصطفی مبارک یہ دین اس رات تی روشن آز تی روشن پگا تی روز روشن انشاءاللہ یہ دینوں سے رات تی اپلیکیبل از دی اپلیکیبل یہ دینوں سے رات تی اپریشیبل از دی اپریشیبل یہ دینوں سے رات تی ممتاز از دی ممتاز یہ دینوں سے از دی لوکن مز ہاون تا باو لائق اگر تی روز لوکن مز ہاون تا باو لائق اب دین سوز دوہائی تابنا کی روشنی اب دین سوز نزہی تی کھچر اوش مولی سوانن تابا چھو باگ سننا بر مصطفی مبارک خیر البشر بہمہ شد رہنما مبارک اگر آز تیشے رہبری ہے چھے اگر آز تیشے رہنمائی ہے چھے اگر آز تیشے پت پت پکن یہی شو سوان دعوت یہی شو سوان مشن میں پت پت نہ اگر آز کی دنیا شعن گردش نجات مطلوب ظلمنش نجات مطلوب اگر آز دشی اسم دنیا امن شانتی ہن گہوارا بنن پھر ان تمام نام نہاد ازمو سے اپنے آپ کو چھٹکارا پائیے اور اس دامن رحمت میں اپنے آپ کو پیش کیجئے اس دامن رحمت کتاؤ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ باقی شسور استحصال باقی چھ سوری پھنت فریب باقی چھ سوری بکواس کرن چیز ہیکن دنیا سے نجات دیت انی گٹنش اگر دنیا سے نجات مطلوب تیل چھ پت پت پکن بلا لحاظ مسلک جماعت تت آفاقی پیغامس تت رہبری ترہنمائی شنال مد کرن یس رہبری ترہنمائی پیش کر رہبری کامل جناب محمد رسول اللہ ان خطر کیا شکار ہے مسلکن منز بٹ سورن حصن منز امت کرن تقسیم تیاز ان خطر چی خان بندی کرن یو ہے شیل آش اور یو سبت من قرآن سے رہنما چھوئی محکم رٹن بدل سوئی
رہبری چھ ہیچھن رہنمائی چھ ہیچھن اسلام چھ ہیچھن تیل کیا کارک بنا چھسی ونن چورن مز کرن امت تقسیم بسین ونن خان بندی کر امت اس اس کیا چھ ونن قرآن چھ رہنما چھوئی محکم رٹن بدل سوئی پروان کم چہاوی بر عالم مبارک پروان کم چہاوی بر عالم مبارک چھ دیوات چھ دیڈونج چھ سن نت قرآن مقدس چھ سن یم فرامین مبارک پیش کر دہان مبارک جناب محمد رسول اللہ از دمیلی چھ ورگن چنائی دار از دمیلی چھ سکون تا قرار از دمیلی چھ نجات دنیا بانے چانی خطر تا میانی خطر پزے امن سکون جائے مگر یلی از دی چھ پت پت پاکک یوس اسلام یا سیوانن اگر نماز زیخ لاغن سک انسانیت اس مسلمان انواد تکلیف سو اسلام دے اجازت نہ حق خون کا رکھ دے حض اجازت سو اسلام دے اجازت نہ حق کون سے تکلیف بات نہ رکھ سو اسلام دے اجازت انسانیت اس عزت تکلیف بات نہ رکھ اے بھئی اے لوگ خواب خرگوش بنے ہوئے ہیں ان لوگوں کے آنکھوں پہ پٹی بندے ہوئے ہیں اسی لئے لوگ اسلام کو بدنام کرنے کے در پہ ہے ورنہ اسلام آج بھی تابناک ہے کل بھی تابناک رہے گا فکر فساد بیکاز آف مسلم بیکاز آف فنڈامنٹلسٹ مسلم اٹ از بیکاز آف یورس یہ چانے وجہ سچ تک انسانیت نار مگر انسانیت حقوق کرت لت منج یہ چانے وجہ یم آٹھ وہرس بخچ یم بہ وہرس بخچ یم پن فنڈامنٹل رائٹ اک انسان سارنس اندر تھارو مجرم یہ ہمارا حق ہے اس کے لیے کشمیری لڑتا رہے گا لیکن آپ کو چاہیے کم از کم اگر آپ کے ہاں جمہوریت کا نعرہ ہے تو پھر دوسرے شہروں میں بھی احتجاج کیا جا رہا ہے وہاں پہ احتجاجیوں کو بڑھانے کے لیے جو رویہ اختیار کیا جاتا ہے وہ کشمیر میں کیوں نہیں ہو رہا ہے کشمیر میں اس کے بدلے پلٹ گن کا استعمال کیوں کیا جا رہا ہے کشمیر میں اس کے بدلے گولی کیوں چلائی جا رہی ہے یہ مش اور ماجم سلوک یہ مش آپ کو دو چھنٹ بے آپ کو خور اگر آپ کہتے ہو کہ کشیر چون اٹوٹ انگ ہمیں اس سے اتفاق نہیں ہے یہ متنازع ہے یہ متنازع ہے یہ متنازع ہے شو ڈسپیوٹ یہ تو معاملہ شو ڈسپیوٹڈ ایریا مگر کیا شکتل انسانیت اس پر ظلم کران بل بہوئی اگر اللہ تعالیٰ ہم زند تھوئی یس از میڈیا شو پروپوگیٹ کرن سلفی ازم اس متعلق ان قریب اگر اللہ تعالیٰ ہم زند تھوئی ان قریب انو اس اہل حدیث دعوت موجود دورک میڈیا اب خود بھی انشاءاللہ ان قریب انشاءاللہ یہ سن دعوت یہ دعوت چھنا زیٹ نماز اجتماعی طور پرنس روادار یہ کٹ کر ظلم زیادتی یہ کٹ کر انسانیت سوز حرکات بلکہ شیر پورا من دعوت بلکہ شیر امن شانتی ہنز دعوت مگر چلگو تی انزام اسلام اس مسلمان اسلام چوانن دپن بشوز عظمتی کردار کناو مسلمان چوانن بشوز عظمتی کردار میں کس ناؤ دن میں چھن تمیک پرو مگر میں رائے میں پنن کردار یہ اصل مقصد مسلمان اس یس حالت آس خوشی استن غم استن امن استن انتوڑ استن مسلمان چھن پنن کردار راون یہ ضرورت موجود دور سند ظلم اس دمون ظلم سے جواب زیادتی دمون زیادتی سے جواب اس ون قرآن مجیدن
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. اسلام دوب نیکی تو بدی شن پانوان برابر اگر تو ایسی کام بدی کر برائی کر دو گڈ آلویز اینڈ فارگیٹ تو کر رہا ہمیشہ نیکی تو دیزو نا برائی برائی اسی جواب برائی دیزو نا برائی اسی جواب یل تائی یور تول نی کا تھرما میٹر لاگت سگا چھت نیامون تکنس پخت ژ گھت نا پن اسلام کہ امہ دعوت نش تو امہ کردار نش روگردان آسن اسلام دف بہ ہس عظمت کردار ناو اس میں فالوور سہ عظمت کردارس پہ فائز مثلا اسلام دف ارایت الذی یکذب بالدین کیا تھی نا سہ وچن اس روز زیزا جٹلا ایمانس شارکان فکر تارو پنس پانس کت بار پنس پانس تھی تارو پنس پانس ساری کرو غور و تدبر اسلام دپان تھی وچو نا سہ شخص اس قیامت کس دہس اپن زان ایمانس شارکان تت من لازم اخ رکن سہ گو آخرت کس دہس پہ ایمان اگر اکس رکنس کور انکار مسلمان رود آز اسلام دپان ارایت الذی یکذب بالدین کیا تھی وچو نا سہ صاحب اس قیامت کس دہس جٹلا سہ جٹلا بظاہر آش بظاہر آلس پہ ٹور بظاہر آماز بظاہر آسلمان نا بظاہر آس تمیز ڈسکشن مگر اسلام دپان بن قیامت کس دہس کچھ جٹلا فذلك الذي يدعو اليتيم یس یتیمس دکت دور دن اب نماز پڑھن وول اب ریش تھون وول اب پٹور خاتس من مسلمان ناو تو رجسٹریشن لبن وول رب پروان تمس قیامت کس دہس پہ ایمان تم جٹلو قیامت دہ یم یتیمس دی دکت وش اسلامی کردار وش مسلمان سن کردار وش اسلامی تعلیم اویش روایتن اندر آمت اویش روایتن اندر آمت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اس متعلق آمت الادب المفرد کے حوال شیخ انبانی دیون صحیح قرار ابو بکر بن حفص رحمت اللہ علیہ کرم بیان فرمانم اسلافو من چھو اختار خخ گزرومت اس نپ نپ کرون عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اس تمام اولادو مز ٹوٹوس خلیفہ ثانی فاروق اعظم رضی اللہ تعالی اللہ اکبر یعنی ساری خود زیادہ محبت اس کرن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی کت بنیاد اس پہ یہ اس زیادہ کماون وول یہ اس زیادہ رپی زینن وول انس زیادہ نزدیکی تت کردار مبارکہ سس پیش کر کردار مبارک ہاون ول پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوے اس زیادہ ٹوٹ کنس حس فاروق اعظم رضی اللہ تعالی لگا یمن اسلاف یہندس کردارس اللہ اکبر مگر یم سات امس تہ بیت المال پہ وظیفہ جاری کرنک وقت ووت تنخواہ دنک وقت ووت بے طرف اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی فاروق اعظم چھو کرائٹیریا مقرر کرن ترے دینار یا پانچ دینار چھ کم ملن عبداللہ ابن عمرس اسامہ بن زید سند رضی اللہ تعالی عنہما عبداللہ ابن عمرن دوب دوبن بچھ سائے کام کرن یس اسامہ چھو کام کرن بچھ جوان بچھس ہیلدی مگر یہ کیا وجہ اسامہ بن زیادہ شو زیادہ تنخواہ میں یہ کیا وجہ تمس گوبر میون ول نزدیک اسامہ اس چانہ کھوت ٹوٹ اسامہ اس چانہ کھوت نزدیک جناب محمد رسول اللہ اک طرف اس حسن حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے طرف حسن اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس ٹوٹ تھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
تمش زیادے پم ٹوٹ تھا ون فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اللہ عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہما یموس چن تمین پتنا او عبد اللہ یوس عملی ہوں عبد اللہ یوس عملی ہوں عبد اللہ یم پڑھ مزاسی مسلم کتاب الفضائل یہ دبن ساری اس خواب وچن بوتوسس یاسن خواب وچا خواب سنیم تعبیر محمد رسول اللہ مگر بوچھس نے واری از وقت اس خواب وچن دوہا بنیو میون مقدر چمکو پروردگار بوچھس نے مسجد نبوی اس اندر آرام تر ویت میت وچ خواب خواب کیا وچن زسائے بائی تمو تلس پانس سویت نو اس اکل جائے اکی جائے وچ میں چاہ خوڑ وچ میں اکل جائے اتے وچم نار دزان ات وچم پیٹ زن تی پٹا تر ویت مگر یل میں نارس کن گئی نظر بو بامبروس میں وہ تھی مودائیو مزاک سائبا سم بامبر چانے خطر چھن نار دپن بو بوس یوں خور وشن پت بیدار مگر میں چھو سوری جسم مبارک گو متار قیارخ میں چھو بامبرو مد سوری جسم مبارک بوچھوز بامبرو مد صبح پت ونم پنی بینی جگری خواب میں وش خواب مگر میں شہایا بوچھوز نبورن خواب ونس محمد رسول اللہ اللہ اکبر کم جوان کم باہیا کم با اخلاق کم با کردار یل یوی جوان اس اتھ تھت تولان ابھی ہاتھ اوپر ہی تھا دعا اس قبول کرن پروردگار ونیو ساتھ بند آسن کرنے تی اون بوزنوس یون ونوس قبول کرن وات ذل جلال حضرت اللہ اس جو جوان تی شایو تھی اس کرو احتساب پان اس گوبر میں ون کردار رائے میں اس کن تی صورت اسان ہے ظلم اس ونو ظلم زیادتی ونو زیادتی اور ظلم اس مٹن انشاءاللہ یہ تک اس خیال اس ظلم چھن زیادت اس کال اس روزن مگر یہ اسی ہے تقاض تی گھو اس پور یس اس پن ریسپانسبلٹی ذمہ داری سہ گھو اس نکھا چاہے ہمیں یہاں پہ کتنے دن رہنے پڑے کچھ دو آسن تمن دہن مز گھن اس کردار راؤ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما پن بن جگری وانن میں ون بدل ونت خواب محمد رسول اللہ مومنین افسر رضی اللہ تعالی عنہا اسی خواب ونن پنیز بویس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی تعبیر وانان تعبیر کیا چھو والا یہ ہوئی شکر دار تعبیر چھو وانن نیم الرجل عبداللہ اے حفصہ چون بویشو سٹھارو ایشو پسندی دو رب العالمین سن دربار این ایشو پسند کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیم الرجل عبداللہ لولا یسلی فی اللیل خابوک تعبیر چس رب چس دپن چسی بیتن وچن چگے چگا سن روچن نماز پرنور چنیس چلن پونچے وقت نماز سوشک عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوشک پونچ وقت نماز پرن مگر چچویت سن وچن تحجد گزار ذات ذل جلال حضرت اللہ خواب سونک تعبیر سالم رحمت اللہ علیہ کرن بیان یہ یوز گڑی یہ یوز سات یہ یوز وقت یہ تحجد لوگ پرن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سالم کرن بیان دپن میں چھن زندگی اندر معلوم کن سات آس تحجد فوت گمت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ اکھت پونس دو اسے کہ اتھو تھوت دلت میں پڑی اکھت پونس تحجد ست بحث یم سات لڑے آس یم سات فساد آس یم سات ظلم آس یم سات دشمن تہی سپہ ہستی پہ مٹاؤنے آج درامت اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے اذکر اللہ کثیر لعلکم تفلحون بھائی مانو سورہ انفال پڑھو ارے بھائی ہم سے جو تقاضا کیا جا رہا ہے
کیا ہم سے وہ کردار نظر آ رہا ہے؟ شاطن کردار ایک مالک ارے بھائی یہ چلنا یوت بچس تو چھس امت یہ چلنا اللہ تعالیٰ وعدہ کورمت بہ دم نصرت تائید مدد مگر کب ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر سورہ انبیاء ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر اشل لخمت کات اندر کتاب زبور اس اندر ذکر پاتے آپ لوگ پڑھے لکھے آپ لوگ مجھ سے زیادہ جاننے والے ہیں آپ لوگوں کو مجھ سے زیادہ علم حاصل ہے اس دشمنی کرن علم استعمل حفاظت پروردگار امین یور گسک پڑھو تو اشل اخمت کتاب زبور اس اندر علماء تفاسیر کرن بیان زبور دپت گو اشل اخمت آسمانی کتابن مز تورات اس مز زبور اس مز انجیل اس مز القرآن اس اندر بے من بعد ذکر ذکر پتہ ذکر دپت گو لوہ محفوظ اس مز نش یہ کت دار لوہ محفوظ اس اندر یہ کت ان الارض یرثها یعنی زمین ہند وارث بناو ہو کس کی کلاس کم کم یت بچس چل نہیں کیا بعض اوقات اندر اکس انسان پنہ جائیں گھن خیال شاید چس آزادی بٹھے چون تو میون بان یہ شاید ون ناپاک کمزور یل چت مے کن نظر تراؤن یوان ابھی ہم اس قابل نہیں ہے ابھی ہم سے وہ چیز بہت دور نظر آ رہا ہے ابھی ہم اس کردار سے بہت بعید نظر آ رہے ہیں اس کردار مطلوب چھو ربس اس کردار مطلوب چھو آزادی خاطر خلافت خاطر یہ ہمارا حق ہے کس کے لیے انکار کس کے لیے انکار مگر یل ست بچ پنس کردار اس نظر دیوان رب فرماوان اشو زبور اس مز آسمانی کتابن مز تھومت لکھت لوہ محفوظ اس اندر تھومت لکھت ان الارض یرثها عبادی الصالحون یعنی زمین ہند وارث بناو گس تم یم کیا آسن صالح تا ارے حضرات صالح کردار خوان والن دی یعنی زمین ہند اقتدار ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ ست بچ مناظر ایک سکے الزام لگاؤنا بغور ہم کوری یم کوری یم کوری ایک سکھ ملد ہوئی ہوئی الزام لگانے کی ضرورت نہیں ہے آپس میں لڑنے کی ضرورت نہیں ہے اختلاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے مسلمانوں کو اس وقت سب سے زیادہ اتحاد و اتفاق کی ضرورت ہے مسلمانوں کو آپس میں لڑنے کی ضرورت نہ حالات کا تقاضا ہے ساری دنیا ہمارے پیچھے پڑی ہوئی ہے ساری دنیا ہمیں سپہ ہستی سے مٹانے کے در پہ ہے لیکن یل اس اخاسو مٹھ آسو تل ہکن نتیم ایسی زیر رضو تکلیف و آتن آئیت لیکن وہ لوگ دیکھ رہے ہیں منچن دورن ہوا برابر نشیمن دینی ہوا برابر نشیمن دنیای ہوا یمچی دینی طور کمزور یمچی دنیای طور کمزور یمچی کردارن کمزور یمچی عملن کمزور یمچی اخلاقن کمزور یمچی پرکن لحاظ کمزور تنو توان نظری اسلاف اس کستام نیرن مودان اس وز کستام اس نیرن تیمو اس واری یہن تک گرائی کستام اس نیرن تیمو اس نے زیادہ تعداد آسن کیے پتے مکر دوز دو ساس تعداد اساس امی برو ہتن منز تعداد مگر ہاتھ اس لچھن من ساسن منز لک مقابل اس منز اوسط ناکام نامراد گچن ساسو لچھو ہاتھ وال اس کامیاب کامران گچن وجہ کیا اس یہ میں ہتن منز اس کردار اس کردار چینشت میں نے چھارن پرور دے گا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ ابو بکر بن حفص رحمت اللہ علیہ کرن بیان فرمان عبداللہ ابن عمر اس شخصیت کان لا یاکل طعاما الا ومماؤ على قوانه یتیم دبن تو تام اس نے غذائی کھانا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ یو تتام دسترخان اس پٹ یتیم آسے ہیں کیا آسے ہیں یتیم آسے ہیں
یو تم یتیم آسیا دستار خانس پر تو تم اس نے غذا تناول کرن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ متائی امام مالک کتاب الزکوۃ گوا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان انس متعلق شامت ان عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانت توتی اول الیتام فی الذین فی ہجرہ من یتجر لهم فی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سندس کفالت اسمزیم یتیم اس آسن یسیون مالو ساسن تینس مالس کیا اس کارب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کچھ سنجو سانین اسلابون کردار چھو اسمت تچن یتیم کھانا اسمت یہ تکنس خیال اس ترین حتن ورین ہندس دور اسمن چھن کنجائی اسمت یتیم کھان مدینہ منور آساندر مکہ المکرم آساندر شام آساندر فلسطین آساندر تجیس یتیم گیچے پترو سرپرست بادن یلن پتر آسے ہے تلیوس یتیم اس کا مسلمان کفالت آساندر یہوان اور کفالت آساندر نن پتوس انسنگس مالس حفاظت کارت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یم یتیم اس زیر کفالت تینگس مالس اس مال تجارت سمزداؤن عائشہ رضی اللہ تعالی یوز دیوان تاجرن دبن اسق یہ تجارت اس تجاری ساری چھو تھائیت یتیمن ان مال یہ شو انت تھائیو پندس تجارت سندر یو تامیم بالک گچن اندس مال از گچ آسن سانی ذریع برکت بائیت یو ان مال گچن سانی ذریع کام آسن گومت تجاس سنی زام تک تس روز ہے پاک تج کنس آئیسے ہے یوز بیچے ہے یوز گاری پت گاری مسلمان گیا ہے مسلمان کتاب الخراج اسندر امت قاضی ابو یوسفن رحمت اللہ علیہ امام ابو حنیفہ سن شاگردن رحمت اللہ علیہ کتاب الخراج اسندر فاروق اعظم چوہتی پکن رضی اللہ تعالی اسلامی کردار مسلمان سن کردار فاروق اعظم چوہتی پکن رضی اللہ تعالی اموش آخ بڑاک یہوی یہود یہوی کشکول ہے بچن بان ہے پھیرن گر پت گر یتمس دو یو کیا چا فاروق اعظم چھوز بچن رضی اللہ تعالی یو گوس نزدیک چشینا مانو بچن چھو یہ تی منا سکا جی بچن فاروق اعظم چھو یہود اسمانن چشینا مانو سن از دوری خلافت اساندر چھن بچن جائز سکا جی بچن چھو منا کیاس کر رہے ہیں بغیر میں چھن چاہ رہے گیا تب نے اس کیا دلیل تب نے جوان اوسوس کماون اوسوس اسلامی حکومت اس کو نوسوس جزیت دیوان آیال تے اوسن پالن اب زندگی رخصت ہونے کے قریب ہے کوئی کمانے والا گھر میں نہیں رہا منچو کوٹن ہن طاقت کمزور منچ جسمن کمزوری ہو مجھ من چھنے مزوری کرنے چھ حکت تسکت گارہ سندر چھن کہیں بالد اس کمائے ہے مکھائے ہے وچھ اس معصوم عیال پالن من چھنے تہند خطر روزی روٹی ضرورت مگر یلنے میں کوچھن طاقتی من چھوز پر بیچھن اللہ اکبر اسلامی کردار آس فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ مجھو ستھاپ کرن بیت المالکس انچارجس لشنیون تمن چھوز یہ کیسا انصاف ہے یہ کس اسلام کی خدمت ہو رہی ہے جوانی اندر دی اسلامی حکومت اس کن جزی بڑا پاس بس تھائی نے اسلامی بیت المال امس یہود سن خیال یہ کیسا انصاف ہے اللہ اکبر اسلامی کردار آز بیت المال کس انچارج شوان پارو کی عظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ لسٹس اندر کرن یہ دیل لسٹ لسٹس اندر کرن یہ دیل انٹر ماہانی من وزیف چھ اسلامی بیت المال اندر تی من اندر گش یہودی برد داک یہودی برد اسلام چھ پنی کردار کی نہنیش تابناک اور اسلامی پنی کردار کی عظمت ست گالب انشاء اسلام چھ پنی کردار ست ہمیش زینن اول اور لکن پانیس حقیقت روکن جھکاون اول اسلام چھن زہی تی کن سات ظلم کرمت زیادتی کرمت کس سویت نائن سویت کرمت بلکہ شو روایتن اندر یہ تی آمت
یل پتی مکہ کے دو مختلف ٹولین مز مسلمان اس جھنڈے ہتھ اڑن سبز جھنڈا اڑن سفید جھنڈا عبداللہ بن زبیر اس تو اس آگ جھنڈا رضی اللہ تعالی اللہ اکبر ابو سفیان یل ایمان اون رضی اللہ تعالی ابو سفیان یل لوک وچ ٹولین اندر اکیس جائے تنگ آٹھی اتن باسان واریہ بوڑ فوج مسلمان یہ سٹولی یم زٹ یم جنڈ دن آمت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی امس ابو سفیانس کن پہ نظر امس کرکھ نیرت دن یوم یوم الملحوا ازک دہ ملامت دہ کافر کرو ظالم کرو جابر کرو آز لعنت ملامت اندہ ظالم ہند خطر آز ملامت دہ جبر دہ زیادتی ہند دہ آج سان خطر بیت الحرام حرمت آمت حلال ٹھہراؤن اللہ اکبر اللہ اکبر امس یل یاد پیو ظلم و ستم دوپن تم یہ اس خلاف لوڑمت یہ شہید کورمت حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ شہید کورمت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سانی اون اس نش کرمت جدا یت یوت نیش تم یہ دک دمت سار کور دم سار پہ بن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن اوسمت امانت رحمت اندر سمت سواری پہ بن پین سایا یہ تم یمو دندان مبارک کر شہید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو سر مبارک کر زخمی دہان مبارک اس پہ آئے الفاظ مبارک کیف یفلح قوم شج نبی و کسر ربایت یہ قوم کت گز کامیاب ان قومن کور سر مبارک زخمی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نندان مبارک کر شہید خون مبارک چھن خون مبارک چھن ٹھار نہیں سر مبارک جوری کم تام نش فاطمت الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلم کتاب الجہاد یل تھی پڑھو میانو عزیزو فاطمہ رضی اللہ عنہ خون مبارک کرن صاف مگر خون مبارک زخم مبارکن جاری دپن ٹاٹ زور فاطمہ زارا رضی اللہ تعالیٰ نان یہ سور تروک زخم مبارکن جناب محمد رسول اللہ زخم مبارکن یہ سور ترونا ادرکو خون مبارک جناب محمد رسول اللہ مگر اسلام پن کردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور زبان مبارک یہ قوم کت گز کامیاب ان قومن کور زخمی پن پیغمبر محمد رسول اللہ مگر یہ سورہ آل عمران پڑھن کردار گھس نا زہ تراؤن مسلمانس سورہ آل عمران اندر رب کرن بان لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون چھن شایا چھن زیبان نس محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن خاطر نہ جگہ جوان تھی قوم کت گھس کامیاب تہند خاطر چھن یہ زیبا بش زانن یہ موکر زیادہ تے یا رسول اللہ یم بنے ظالم یہ موکر زخمی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ موت زخمی کرخ اگر یہ چھ رب تمن تے کر توب قبول یا رسول اللہ عذاب دیکھا پروردگار توب کر خ قبول پروردگار ایش سور زانن ذات ذوالجلال حضرت اللہ اکبر اسلامی کردار اسلامی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ ین سات یمن علی یوم یوم الملحمہ یہ دوش ملامت دو ابو سفیان گو دبن عبداللہ ابن زبیرن بامر یا رسول اللہ اللہ اکبر
لگاست کردار مبارک حس نماز پر جوانی چھپی من فرامین مبارکان عبداللہ ابن زبیر اس نے جاندے اتمز رسول اللہ سکاز ونت پنی زبانی مبارکی مکلمات غلط چیغو مت نبخ علی اوم یوم المرحما ازیگ دوش رحم کرم کدو آز دی سارنی دشمنن پنیس رحمت سندر پدا محمد رسول اللہ ولگو زدیم یمومین دنان مبارک کرشی لا تسریب علیکم اليوم انتم الطلقاء تو ساری چھو آزاد از ہن کس دشمن از بدل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ اسلام چھو گلی بابو پنی کردار سات از دی اسلام گلی مگر ضرورت چھو چیت میں گسن اسلامی کردار راول یس از مسلمان از حالت چھو ان گوڑے ظلم اسمان و ظلم مگر مسلمان چھو پنن حالاتن ہند واریہ حدس تام پانتے مسلمان اس یم حالات چھکیراو کرت مسلمان اس پیزے پنس پانس تے احتساب یم اچھوز بہ پنن اتن ہز کمائی لبان منش مچھو تیس گسان سرزد یل من سرزد گز گسن احتساب کرو پنس پانس اللہ تعالیٰ کرن اس ظلمت الازاد و آخر دعوانا ان الحمدللہ الحمدللہ جمی طالبی جموں کشمیر کس حکمس پھوسس باز تو برونہ کن خطبہ جمعہ پرن خاطر اللہ تعالیٰ کرن یت جماعت تی پن حفاظت سارنی مسلمان پن حفاظت یت مسجد شریف اندر اس ونکنس جمعہ ادا کرن یہ شاف تاریخی مسجد یمش تاریخ تو ہنیش قائم دائم پر دیوار یہ تعمیر کلیدی کردار سے اختیار کو خاص طور پر تعمیر